वाला लिया और फिर फरमाया कि अब इजाजत है मुझे, है जी। इबादुर रहमान अल्लज़ीन यमशूना अलल अर्द हौनन, ये नरमी के साथ चलने का मकाम है। नरमी के मतलब ये नहीं है कि वो बड़े वकार के साथ चलें और जनाब उसमें तकब्बुर झलक रहा हो और घमंड के साथ चलें। बाज आहिस्तगी चलना ऐसा भी होता है ताकि बड़े वो जरा ऐसा अंदाज के बड़ी शख्सियत कोई आ रही है तो वो घमंड से चलना मना है, ममनू है, क्योंकि उसमें तकब्बुर होता है। कोई आलम साहब हैं, कोई पीर साहब हैं, तो वो अगर इस जाम में चलते हैं कि आहिस्तगी इस अंदाज से वो अपनी रफ्तार में रखें तो वो घमंड है, वो ममनू है। इमाम गजाली ने इह्या उल उलूम पर इस पे तबसरा किया है। ये नरमी का चलना देखें ना, कुरान है ना, कुरान की फसाहत और बलागत से किसको इनकार हो सकता है कि एक लफ्ज रखा उसमें हजार हा पहलू हैं मानी के। नरमी के साथ चलना, ये सोच कर चलना कि कोई आजिज रास्ते में बैठा हो तो मुझे बुला ले, तो मुझ में ये हौसला हो कि मैं अपने मर्तबे और उससे उतर कर भी उसके साथ हुस्ने सलूक कर सकूं, ये भी इस हौनन के माने में है। सिर्फ चलना नहीं है, चलते तो सब हैं, चलते तो सब हैं। कीड़ियां भी चलती हैं, कीड़ियां कितनी रफ्तार नरमी के साथ चलती हैं, कम रफ्तार होती है लेकिन वो काटती भी हैं। सिर्फ चलना कम रफ्तार से नहीं है नरमी। नरमी आपके वजूद में हो, आपके शऊर में हो, आपके जिहन में होने चाहिए, वो हौनन है। अगर सिर्फ इतराना हो तो इस इतराने से कोई फायदा नहीं है, फिर वो इबादुर रहमान में वो लोग शामिल नहीं हो सकते। तो इन लोगों को हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहि रहमत, आप जब नमाज के लिए आते थे तो बाज़ दफा आपका एक मकाम था और बड़े तमकनत के साथ, वक़ार के साथ, आजिजाना रफ्तार होती थी। वो मिस्दाक़ अतम थे इस आयत का, व इबादुर रहमान अल्लज़ीन यमशूना अलल अर्द हौनन। नरमी के साथ चाल चलना और जो उनकी जलालत शान के साथ सजती हो वो चाल चलते, लेकिन उसमें भी वो आजिज़ी, वो इनकिसार और वो फरोतनी और इज्ज मौजूद था कि आप बहुत छोटे छोटे लोगों को उनकी दिलदारी फरमाते, जो अल्लाह ताला के मखलूक में से ज़ईफ लोग हैं, उनके साथ जो गरीब लोग तबका है, जो मसाकीन हैं, यतामा हैं, उनके साथ आप हुस्न सलूक फरमाया करते थे। और अपने मदरसा के तलबा जब जाते थे, ये काम इस दौर में मेरे समेत न कोई पीर कर सकता है, न कोई ख्वाजा कर सकता है, न कोई आलिम कर सकता है। आलिम साहब, शेखुल हदीस साहब, शेखुल कुरान साहब अपने घमंड में मुब्तला होते हैं कि हम जैसा कोई इल्म में पैदा ही नहीं हुआ, न कोई होगा। पीर साहब कहते हैं हमारे मिजाज का, हमारी शान का कोई पीर पैदा ही नहीं हुआ, हम ही हैं इस दौर में, हम किसी के साथ क्यों ऐसा करें। ख्वाजा साहबान जो हैं वो अपनी दुनिया में मस्त हैं, वो कहते हैं हमें अल्लाह ने बहुत कुछ दे रखा है, हमें किसी की क्या जरूरत है। कोई आदमी ये अमल नहीं कर सकता, मगर शेख अब्दुल कादिर करते थे। आप उनकी जलालत शान देखें कि मदरसा के तालिब इल्म, एक तरफ तो उनका ये मकाम था कि बादशाह वक्त जब आता था उनसे मिलने के लिए तो आप अलग कमरे में बैठ जाते थे, और जब वो बादशाह खलीफा बैठ जाता था तो फिर आप उस कमरे में जाते थे ताकि खलीफा को उठना पड़े। खुद उठने से वो गुरेज करते थे कि वो खलीफा आ गया तो जाहिर है कि मेहमान है तो मुझे उठना पड़ेगा। तो वो ये अपनी शान के मुनाफी समझते थे कि एक दुनियादार के सामने मैं उठूं, एक बादशाह के सामने मैं उठूं, और इधर ये उनका दस्तूर था। और उधर ज़ुआफा, कमजोर और तलबा जो मदरसा के तालिब इल्म हैं, उनके लिए उनका ये सलूक था कि जब वो लड़के छुट्टियों में, तातीलात में अपने घर जाते थे तो शेख अब्दुल कादिर उनको दूर तक छोड़ने के लिए जाते थे। इससे आप अंदाजा लगाएं कि उनके नजदीक मदरसा के
طالب علموں جو دین سیکھ رہے ہیں ان کی نظر میں ان کا کیا مقام تھا. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ وہ ان کے کام بھی خود کیا کرتے تھے، ان کی خدمت خود کیا کرتے تھے. تو یہ شان ہے اولیاء اللہ کی اور عباد الرحمان کی، جس کو اللہ تعالیٰ نے بطور خاص یہاں ذکر فرمایا. تو میرے دادا حضرت پیر میر علی شاہ صاحب، دیکھیں اس انداز کی مجھے ایک بات یاد گئی، میں کوئی تعریف کرنا نہیں چاہتا لیکن بعض حقائق ہوتے ہیں وہ ہمارے مریدین علماء تو خیر اس انداز کی تعریفیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی چونکہ میں ان کے گھر کا فرد ہوں تو کوئی شاید یہ سمجھے جی کہ اپنے دادا صاحب کی تعریف کر رہا ہے، ایسی بات نہیں ہے. لیکن بعض چیزیں ایسی ہیں کہ مجھے معلوم ہے، میں نے بڑے بزرگوں کی سنی ہیں، علماء سے سنی ہیں جو آپ کے دور کے لوگ تھے. تو ایک صاحب، ایک بہت بڑے شیخ، اپنے وقت کے بہت بڑے شیخ مشہور، وہ تشریف فرما تھے. تو ایک ان کے خلیفہ تھے. تو جیسے خلفاء یا مریدین کرتے ہیں کہ اپنے شیخ کے ساتھ نہ بیٹھیں، آج کل تو یہ بھی نہیں ہوتا. آج کل تو ایسے مریدین بھی ہیں جو شیخ کے ساتھ چڑھ کر بیٹھتے ہیں، کہ ہم بھی ان سے کوئی کم تو نہیں ہیں، وہ بھی ساتھ چڑھ کر بیٹھتے ہیں. یہ حال ہے اس دور کا. تو وہ لوگ ایسے تھے جو ادب کرتے تھے، ادب کرتے تھے، اپنی اوقات میں رہتے تھے اور اپنے آپ کو پہچانتے تھے. تو وہ دور جوتوں میں بیٹھے. اب وہ شیخ وقت اور پیر میر علی شاہ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں، بہت بڑی شخصیت تھے. تو وہ جوتوں میں بیٹھ کے نا ان کو فقیر صاحب کہتے تھے. فقیر صاحب ان کا لقب ہے، فقیر صاحب. جس طرح ہمارے خواجہ مسعود صاحب کو حضرت باؤ جی نے فقیر صاحب فرماتے تھے، تو فقیر صاحب ان کا لقب تھا. تو فقیر صاحب جب بیٹھ گئے جوتوں میں، اب وہ تو شیخ بیٹھا ہوا ہے، شیخ کے سامنے وہ بیچارے تو جوتوں میں بیٹھنا بھی بڑا فخر سمجھتے تھے. تو پیر میر علی شاہ صاحب نے ان کی طرف ایک نظر کی نا، دیکھا ان کو، یہ لوگ تو ان کی سکرین پر اللہ تعالی چہرے تو ہم سب دیکھ لیتے ہیں نا، تو وہ ایک اور دنیا ہوتی ہے جو اندر کی دنیا ہوتی ہے، خیالات کی دنیا ہوتی ہے، اعمال کی دنیا ہوتی ہے. وہ بھی بندگان خاص علام الغیوب در جہان جاں جواسیس القلوب، تو جاسوس ہوتے ہیں. چہرے پر نظر پڑی تو آپ نے ان کے پیر سے کہا کہ جناب مجھے اجازت ہے، فقیر صاحب آپ آگے آئیے. اب وہ گھبرائے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں حضور بیٹھے ہوئے، میرا پیر بیٹھے، میں تو جوتوں میں بیٹھے. فرمایا نہیں، پھر میں ادھر آتا ہوں. اب وہ گھبرا گئے. انہوں نے کہا پھر جب پیر میر علی شاہ صاحب وہاں جانے کے لیے آمادہ ہوئے کہ میں ادھر جوتوں میں آپ کے ساتھ بیٹھوں گا. تو یہ بڑی یعنی عجیب میں آپ کو بات سنا رہا ہوں کہ اولیاء اللہ کس مقام کے ہوتے ہیں. یہ گھمنڈی طبقہ نہیں ہوتا، نخرہ کرنے والا اور اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، جس طرح آج کل ہے چکر ہے جی، جو دنیا کا بھوت ہے تکبر اور غرور کا، اور ہر فعل میں ہر عمل میں اپنا کبر اور اپنے آپ کو منوانا، یہ کچھ بھی نہیں ہے. چاہے مولوی ہو چاہے پیر ہو، کوئی شے نہیں، لا شے ہے. بچیے ایسے لوگوں سے. میں آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں پیر میر علی شاہ صاحب کا، جو صحیح اللہ کے مقبول انسان تھے. تو فرمایا میں ادھر آتا ہوں. اب ان کے شیخ نے کہا نہیں ادھر آ جاؤ فقیر، ادھر آؤ. جب وہ سامنے آئے تو کہنے لگے حضور اور کوئی بات نہیں، مجھے آپ سے اللہ اللہ کی خوشبو آ رہی ہے. یعنی اس مقام سے آپ اللہ کو پکارتے ہیں، وہ تعلق ہے آپ کا اللہ کے ساتھ کہ آپ کا جوتوں میں بیٹھنا میں برداشت نہیں کر سکتا. یہ ہے نگاہ مومن مرد کامل کی، یہ ہے نگاہ کہ پتہ نہیں شیخ پہچان سکا کہ نہیں، لیکن پیر میر علی شاہ پہچان گئے جی. ان کو جوتوں سے اٹھا کر اپنے پاس بٹھایا. تو یہ عباد الرحمان ہیں، یہ ان کا ایک مقام ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان عباد الرحمان کے ساتھ تعلق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے. حضرات میرے بیانات، خطابات، سیڈیاں ملتی ہیں، سب لوگ آپ سنتے ہیں. میں کوئی پروفیشنل مقرر نہیں ہوں، خطیب نہیں ہوں، لیکن جب میری طبیعت خطابت پر آ جائے تو وہ گر بھی جانتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے
میں خانہ سخن کا گدائے قدیم ہوں، ہر رنگ کی شراب پیالے میں ہے میرے. تو اللہ کے فضل سے وہ چیز بھی ہے. لیکن میں آج جس انداز سے میں نے اس مختصر وقت میں کوشش کی اس آیت کریمہ پر بولنے کی اور مفہوم کو سمیٹنے کی، اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے ان کے اتباع کامل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ. سارے آواز سنتے پڑھ لیں.